बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप सब कैसे हैं? कल वाला जो सबक हमने पढ़ा था वो थोड़ा सा मुश्किल था, लेकिन ये है कि अगर उस पर आप कुछ टाइम लगाएंगे तो आपको याद होता जाएगा। कल जो चीज़ें बताई थी उससे रिलेटेड और भी बहुत सी चीज़ें हैं, लेकिन अभी हम आपको ना उस मुश्किल में नहीं डालना चाहते। आप अभी सिर्फ ये दो याद करें, फिर कुछ दिनों के बाद हम इसको दोबारा से फिर शुरू करेंगे जब आपको ये अच्छी तरह याद हो जाएंगी। और कुरान पाक में इनका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा है जो आपने पढ़ी है। और आज का लेक्चर भी जो है ना, ये अल का इस्तेमाल। अल जो है इंग्लिश में जैसे दा होता है ना, इसको दा का काम करता है, ख़ास बनाता है किसी चीज़ को ना। अब यहाँ देखिए कि हमने पहले लिखा हमदुन लिखा। ये देखिए हमदुन इंसानुन रसूलुन बाबुन बैतुन उम्मुन मस्जिदुन, ये सारे क्या हैं? इसम है। और कौन सी हालत में है? ये हालत सोच के बताएं कौन सी हालत है? रफ़ा हालत में है। ये हमने पढ़ चुके हैं, हम तीनों हालतें रफ़ा नसब और जर। तो रफ़ा हालत जो है उस पर डबल पेश होती है, इसको बोलते हैं तनवीन, डबल तनवीन। अब हम दुन, ये इसके ऊपर डबल तनवीन है। ये जैसे अल्हम्दुलिल्लाह हम फातिहा को पढ़ते हैं उसमें है। अब जब हमने इस पे अल को दाखिल किया, अल दाखिल करने का मतलब है इसके साथ हमने अल को लगाया, अलिफ ज़बर लाम अल। तो ये जो दाल के ऊपर डबल पेश है ना, तनवीन जो है वो सिंगल हो जाएगी, अल हम दू बन जाएगा, अल हम दू। और ये सोच लें कि जो अल है, अल के साथ तनवीन हराम है। हराम का मतलब है कि अल के साथ हम तनवीन लगा ही नहीं सकते ना। अगर अल हम दुन लगा देंगे आप तो ये सारा गलत हो जाएगा ना। अगला देखें इंसानुन नाउन, अल इंसानु, फिर डबल तनवीन थी, एक ख़त्म हो गई, अल इंसानु ख़ास कर दिया इसको। रसूलुन डबल तनवीन पेश और इसका अर रसूल। अब जहाँ पर अल की आवाज़ ऊपर आ रही है, नीचे अर की आ रही है, ये भी एक नया लेक्चर है, इसको फिर हम किसी और दिन डिस्कस करेंगे। कुरान पाक तो है, जब तक हमारी ज़िंदगी है हम इसको पढ़ते रहेंगे, इससे नई से नई चीज़ें जो है ना वो हमें पता चलती जाएंगी। मैं बाबुन दरवाज़ा, अल लगा दिया तो ये अल से बन गया अल बाबू, सिंगल हो गई वो। फिर देखिए नीचे बैतुन घर, अल लगा दिया अल बैतू, अल बैतू। फिर देखें आप अल बैतू पे ता पे वो नहीं डाली हुई है, नुक्ते नहीं डले हुए। इस तरह की छोटी छोटी गलतियां अगर हो जाए तो काइंडली इग्नोर कर दिया करें, बाज़ का जो है बेध्यानी में याद नहीं रहता ना। अल बैतू। फिर नेक्स्ट देखिए उम्मुन माँ, अल उम्मू, यहाँ भी सिंगल तनवीन हो गई। फिर देखिए मस्जिदुन, मस्जिदुन और अल मस्जिदु, अल मस्जिदु। फिर देखें हमदुन से अल्हम्दु, तमाम तारीफ़ें, इंसानु अल इंसानु ख़ास हो गया, रसूलुन अल लगा दिया अर रसूलु, ये ख़ास हो गया। बाबुन दरवाज़ा, अल बाबू, ये भी ख़ास फिर बन जाएगा। अल बैतु, अल बैतु, उम्मुन अल उम्मु, मस्जिदुन अल मस्जिदु। याद रखने वाली बात यह है कि जहाँ भी अल लगा होगा वहाँ पर आपने तनवीन डबल नहीं लगानी, इंसानुन नहीं रखना बल्कि इंसानु, रसूलू। अगर आप लगाएंगे इंसानुन लगा देंगे तो फिर वो सब का सब जो है ना गलत हो जाएगा। कुरान पाक में बहुत ज़्यादा अल का इस्तेमाल हुआ है, और ये आपने सिर्फ ये याद रखना है कि ये अल जो है वो किसी भी नाउन को ख़ास बनाता है। अब ये सिंगुलर के साथ भी हो सकता है और प्लूरल के साथ, मुसन्ना के साथ भी हो सकता है, प्लूरल के साथ भी हो सकता है।
جب آپ قرآن پاک پڑھیں گے تو ان جو آپ کو چھوٹے چھوٹے ورڈز یا لیسن بتائے جا رہے ہیں نا، ان کو آپ کوشش کریں کہ جہاں پہ یہ ورڈ آیا ہے اس کو سوچیں. اگر یہ نہیں سمجھ آ رہا تو دوبارہ لیسن کو کھولیں اور سنیں کہ اس میں کیا کہا. اور کائنڈلی لیسن کو پورا سنا کریں گے، کیونکہ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ اینڈ میں کوئی ایسی بات ہوتی ہے کہ جو بندہ بتا دیتا ہے اس کو نا، تو آپ اگر تھوڑا سا سن کے اسکپ کر کے آگے پہنچ جاتے ہیں تو پھر وہ بات نہیں بنتی ہے نا. لہذا لیسن کو لیکچر کو پورا سنا کریں. اگر واقعی آپ اس سے فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو پورا سنا کریں. امید ہے کہ یہ آپ کو آج کا لیکچر ایزی لگا ہوگا. بہت ایزی ہے. اور آپ نے اب انہی ورڈز کے نیچے اسم ڈھونڈ کے بہت سارے قرآن پاک میں کھولیں، کوئی بھی پیج کھول لیں تو آپ کو اس میں جو ہے نا نظر آئیں گے اسم. لیکن اسم کون سے؟ یہ اسم جو ہوں گے نکرہ ہوں گے. جیسے دیکھیں اگر ہم زیدن کر دیتے ہیں تو زیدن تو پہلے ہی جو ہے نا وہ ہے معرفہ ہے، تو ہم اس کو نکرہ کیسے ہم اس کو معرفہ مزید کیسے بنا سکتے ہیں؟ الزیدو نہیں ہوگا کبھی بھی. یہ اسی طرح سے جو نکرہ اسم ہے اس کو ہم خاص بنانے کے لیے، معرفہ بنانے کے لیے ال لگاتے ہیں. کسی کا جو نام ہے اس نام کے ساتھ ہم ال نہیں لگائیں گے. نام کے ساتھ ال کیوں نہیں لگائیں گے؟ اس لیے کہ نام تو آلریڈی جو ہے نا، اگر آپ کا نام ہے تو آپ اس سے زبیر ہے تو الزبیر کر دیں تو وہ پھر غلط ہو جائے گا. کیونکہ آلریڈی زبیر یا زید جو ہے وہ آلریڈی وہ ہیں معرفہ ہیں. یہ صرف ان اسم کو جو کہ نکرہ ہے، اور ڈبل تنوین کی جو نشانی ہے یہ نکرہ کی نشانی ہے، اس کو آپ نے جب چینج کرنا ہے معرفہ میں تو آپ نے ال لگانا ہے. امید ہے کہ آپ کو یہ میری بات سمجھ آئی ہوگی، اور اگر سمجھ آئی ہے تو اس چینل کو لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں، اور سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب بھی کریں. تو اللہ تعالی ہم سب کو نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. تو آج پہلے بھی اردو کے لیکچر میں بھی ہم نے ایک بات کہی تھی کہ کوئی نہ کوئی سوال جو ہے نا ہم آپ کے لیے نیا شروع کریں گے، کہ ایک سوال کسی بھی لیکچر میں. سپوز کہ آج جیسے ہے کہ قرآن کا مطلب کیا ہے؟ کہ قرآن کا مطلب ہے کہ بار بار پڑھی جانے والی کتاب. اب دیکھیں ہم قرآن پاک کو کتنی دفعہ پڑھتے ہیں، جب پڑھتے ہیں تو ہمیں نئی چیز ایسا لگتا ہے ہم نے پہلی دفعہ پڑھا. تو قرآن کا مطلب ہے بار بار پڑھی جانے والی کتاب. اس طرح یہ کوسچن جو ہوں گے اگر تو آپ کو پتہ ہے تو ٹھیک ہے، نہیں ہے تو کوئی ایک پیج رکھ لیں جس پہ آپ روز کا ایک جو کوسچن ہوگا اس کو آپ اس پہ لکھتے جائیں گے تو انشاءاللہ آپ کے نالج میں بھی اضافہ ہوگا، اور آپ دعائیں دیں گے کہ کتنی آسانی سے آپ کو کتنی چیزیں سکھا دی ہیں. ہے یہ گرامر کی چیزیں ہی، لیکن آپ کو گرامر کا نام بتا کے ڈرانا نہیں چاہ رہی کہ جناب آپ کے یہ پتہ نہیں کیا گرامر کرا لیں گے. ہم صرف آپ کو یہ موٹی موٹی باتیں بتا رہے ہیں کہ اس میں جو امپورٹنٹ باتیں ہیں آپ ان کو ذہن میں رکھیں، اور جب قرآن پڑھیں تو اس پہ غور کریں کہ یہاں پر دیکھو ال لگا ہوا ہے تو اس کا مطلب کیا ہے، یہ اس کو خاص کر رہا ہے. اگر ال نہیں لگا ہوا تو یہ کون سی حالت ہے؟ اگر انسان نے ایسے لکھا ہوا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ اس کی نکرہ حالت ہے. اگر آپ کو کہا جائے اس کی معرفہ حالت بناؤ یا اس کو معرفہ بناؤ، تو نکرہ اور معرفہ جو ہے نا وہ ہمیشہ اسم کے ہی بنتے ہیں. تو آپ اس پہ ال لگا دیں گے، ال انسان بن جائے گا. تو کائنڈلی اس کو اچھی طرح سے سمجھیں اور کمنٹس بھی دیں کہ آپ کو بات سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے، اور بتائیں کہ آپ ہمیں کس شہر سے دیکھ رہے ہیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ آپ ہماری ویڈیو کو لائک بھی کر رہے ہیں کہ نہیں لائک. اس کو لائک بھی کریں اور سبسکرائب بھی کریں نا. اور دوسروں تک پہنچانا تو ویسے ہی جو ہے نا ثواب ہے. تو اللہ تعالیٰ بھی اس سے خوش ہوتا ہے جب کہتے ہیں کہ ایک قرآن پاک کا لفظ پڑھو تو اللہ تعالیٰ بہت ثواب دیتے ہیں. تو آپ جب دوسروں تک پہنچائیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اس کا اجر دے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے اور ہم سب کو نیکی کی ہدایت دے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم.